अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। वेलकम बैक टू इरफान लर्निंग हब। आज हम सीखेंगे फ़ेल मुस्तकबिल यानी फ्यूचर टेंस इन पर्शियन लैंग्वेज। इस सबक में आप जानेंगे कि आने वाले ज़माने के जुमले फ़ारसी में कैसे बनाए जाते हैं। मारूफ यानी फ़ेल मारूफ, फ़ेल मुस्तकबिल मारूफ, मजहूल और मनफी सूरत के साथ यानी नेगेटिव सेंटेंस या एक्टिव या पैसिव सेंटेंस हम कैसे बना सकते हैं फ़ारसी में। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज का ये सबक। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले इसमें है फ़ेल मुस्तकबिल की तारीफ़ क्या है। तो फ़ेल मुस्तकबिल वो फ़ेल है जिससे आने वाले ज़माने में किसी काम के होने का मफ़हूम निकले, या ये कह सकते हैं सिंपल कि फ़ेल मुस्तकबिल वो फ़ेल है जिससे आइंदा या आने वाला ज़माना मालूम हो। और इसके बनाने का कायदा क्या है? फ़ेल मुस्तकबिल मारूफ का। देखिए इसमें हम मारूफ, मजहूल और मनफी तीनों को हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मारूफ है यानी फ़ेल मारूफ क्या होता है और इसके बनाने का कायदा क्या है। जैसे मारूफ बनाने का कायदा है कि माजी मुतलक के शुरू में खास्तन, खास्तन क्या है? ये एक मस्तर है। फाहद बनेगा वाहिद गायब, माजी मुतलक का सीगा वाहिद गायब। इसकी गर्दान, किसकी? खास्तन की गर्दान लगा दें तो वो क्या बनेगा? वो फ़ेल मुस्तकबिल मारूफ बन जाएगा। जैसे मस्तर है करदन, करदन होता है, इसका मीनिंग है करना। और अगर इसका माजी मुतलक बनाना हो, माजी मुतलक का सीगा वाहिद गायब बनाना हो, तो वो क्या बनेगा? करदन का करद, करदन का करद। और इसी तरह खास्तन है तो खास्तन का खाहद बनेगा माजी मुतलक। इसके मीनिंग जो बनेंगे, जैसे यहां था खाहद करद यानी वो करेगा, खाहंद करद वो करेंगे, खाही करद तू करेगा, खाहीद करद तुम करोगे, खाहम करद मैं करूँगा, खाहीम करद हम करेंगे। तो ये फ़ेल मुस्तकबिल मारूफ की गर्दान है। और इसी तरह मजहूल, जो मजहूल है उसको कैसे हम बनाते हैं? बनाने का जो कायदा है मजहूल के, वो है माजी मुतलक के आखिर में, वहां शुरू में था और यहाँ आखिर में हे लगाकर उसके बाद माजी मुतलक का सीगा वाहिद गायब खाहद शुद्ध लगा देते हैं। जैसे इसकी गर्दान हम बनाएंगे, यहां भी मैं कर्द का इस्तेमाल करूंगा। कर्द यानी ये क्या बनेगा? कर्दे खाहद शुद्ध। मारूफ में क्या था? ये कर्द जो है वो आखिर पे आ रहा था, खाहद कर्द। और मजहूल में क्या है? कर्द पहले आएगा और इसके बाद हे का इस्तेमाल, फिर खाहद शुद्ध का इस्तेमाल होगा। जैसे यहाँ गर्दान है कि कर्द खाहद शुद्ध, ये क्या आएगा? वाहिद गायब, क्योंकि यहाँ माजी मुतलक का सीगा वाहिद गायब इस्तेमाल हुआ। अब यहाँ जमा गायब अगर बनाना हो तो क्या आएगा? कर्दे खाहंद शुद्ध। आखिर पे शुद्ध जो है ये चेंज नहीं होगा, बल्कि खाहद ही चेंज होता रहेगा। फ्यूचर में खाहद खाहंद यही आपको तैयार करना है मेन। यहाँ आएगा कर्दे खाही शुद्ध, यहाँ आएगा कर्दे खाहीद शुद्ध, कर्दे खाहम
शुद्ध, اور یہاں آخر پہ آئے گا، یہ میں اوپر لکھ رہا ہوں یہاں، اس کا کیا بنے گا؟ کردے خواہیم شدھ. اور ان کے میننگ کیا ہے؟ ان کا میننگ ہے کہ کردے خواہد شدھ یعنی واحد غائب، یہ آئے گا کہ وہ کیا جائے گا، اور وہ کیے جائیں گے، جمع غائب ہے، اور واحد حاضر کے لیے تو کیا جائے گا. کرد خواہید شدھ جمع حاضر ہے، تم کیے جاؤ گے، تم کیے جاؤ گے، اور خواہم شدھ میں کیا جاؤں گا، اور یہاں آئے گا خواہیم شدھ یعنی جمع متکلم ہے، تو ہم کیے جائیں گے. تو یہ ہے ماضی مطلق، یہ فعل مستقبل مجہول کی گردان، یہ آپ کو تیار کرنی ہے. اس کے بعد منفی کی طرف ہم بڑھتے ہیں. فعل مستقبل منفی بنانے کا جو طریقہ ہوتا ہے معروف میں، معروف اور مجہول دونوں میں ہم یہاں استعمال کریں گے. جو ہم نے پڑھا تھا خواہد، تو خواہد کی گردان پر ہم نون بڑھا دیتے ہیں، یعنی نون پلس خواہد، یہ کیا بنے گا؟ نے خواہد، یعنی وہ نہیں کرے گا، وہ نہیں کرے گا. نے خواہد کرد، نے خواہند کرد، اسی طرح نے خواہی کرد، نے خواہید کرد، تم نہیں کرو گے. نے خواہم کرد، میں نہیں کروں گا. نے خواہیم کرد، ہم نہیں کریں گے. اور اس کے بعد مجہول کا جو ہوتا ہے، مجہول کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں جو فعل ہوتا ہے. یہاں کرد تھا، کرد معروف میں ہم آخر پہ استعمال کرتے ہیں اور مجہول میں وہ پہلے آتا ہے، یعنی نے کردے خواہد شد. جو ہم نے مجہول پڑھا، مجہول فعل مستقبل مجہول کو جو ہم نے پڑھا وہاں تھا کرد خواہد شد، اور اسی سے پہلے نون ہم استعمال کریں گے تو وہ کیا بنے گا؟ منفی جملہ بنے گا. جیسے یہاں تھا کرد خواہد شد، تو یہ کیا تھا؟ فعل مستقبل مجہول تھا. اور اگر فعل مستقبل منفی بنانا ہو، منفی مجہول بنانا ہو، تو نون پہلے استعمال کرنا ہے، نے کرد خواہد شد. اور یہاں کیا تھا؟ یہاں تھا خواہد کرد، یعنی فعل مستقبل معروف تھا. اور اگر اسی کو فعل مستقبل معروف منفی بنانا ہو تو خواہد سے پہلے نون ہم بڑھا دیتے ہیں تو وہ مستقبل معروف بنے گا. امید کرتا ہوں یہاں تک آپ سمجھ گئے ہوں گے. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجیے. اب یہاں سے آگے ہم کچھ سینٹینسز بنانے کی کوشش کریں گے. جیسے وہ کل یہ کام کرے گا، تو اس کا کیا آئے گا کہ او فردا انکار خواہد کرد. اسی طرح ہم امتحان کی تیاری کریں گے، تو اس کا سینٹنس کیا بنے گا فارسی میں؟ ہم یعنی ماں امتحان کی تیاری، برائے امتحان آمادگی، آمادگی کہتے ہیں تیاری کو، خواہیم کرد. اسی طرح بچے اسکول جائیں گے، بچے اسکول جائیں گے، تو اس کا کیا بنے گا؟ بچہ بے مکتب یا مدرسے خواہند رفت. اور آگے ہے یہ خط کل لکھا جائے گا، تو اس کا کیا سینٹنس بنے گا کہ این نام فردا نوشتے خواہد شد. ان نام فردا نوشتے خواہد شد، لکھا جائے گا. اب یہاں ہے ہمیں
سزا نہیں دی جائے گی، ہمیں سزا نہیں دی جائے گی. تو ما مجازات نخواهیم شد، ما مجازات کے دن سزا نخواهیم شد نہیں دی جائے گی. ٹھیک ہے. وہ کل آئے گا، تو کیا آئے گا؟ او فردا خواہد آمد. اور کچھ فارسی کے سینٹنس ہم بنائیں گے کہ او فردا سفر خواہد کرد، خواہد کرد. او فردا سفر خواہد کرد یعنی وہ کل سفر کرے گا. آنہا در سے خود را خواہند خواند، آنہا در سے خود را خواہند خواند کہ وہ اپنا سبق پڑھیں گے، وہ اپنا سبق پڑھیں گے. اب ہے این کار انجام خواہد شد، کہ یہ کام کیا جائے گا. تو یہ کیا ہے؟ مجہول ہے. اب اس کے بعد ہے ما کمک، ما کمک نخواهیم کرد، ما کمک نخواهیم کرد. تو اس کا کیا آئے گا کہ ہم مدد نہیں کریں گے. اسی طرح ہے قانون تطبیق خواہد شد، یعنی قانون نافذ نہیں کیا جائے گا، نہیں کیا جائے گا. تو یہ تھے کچھ سینٹنسز جو ہم نے فعل مستقبل، معروف، مجہول اور منفی کے پڑھے ہیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ سب کو پسند آ گیا ہوگا. تو دوستو آج ہم نے فعل مستقبل مکمل کر لیا ہے. اگر سبق سمجھ آ گیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل سبسکرائب کریں. کسی بھی سوال کے لیے آپ کمنٹ میں آپ مجھے ضرور پوچھ سکتے ہیں. اگلے سبق میں دوبارہ ملتے ہیں. خدا حافظ، با خدا باشید.